الحسين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیو اور بہنوں، صلاۃ العید اور عیدین کے حوالے سے گزشتہ لیکچر میں بیان کر رہے تھے، عید یہ خوشی اور مسرت کا نام ہے، لیکن مسلمان خوشی ہو یا غمی ہو، دونوں صورتوں میں قرآن و سنت کی تعلیمات کے خلاف نہیں جا سکتا. خوشی کا دن ہے، ہم نماز نہیں چھوڑیں گے، بلکہ عام دنوں کے مقابلے میں ایک نماز زیادہ اس میں پڑھی جائے گی. خوشی کا موقع ہے، دوسروں کا بھی خیال رکھا جائے گا. عید الفطر کو عیدگاہ جانے سے پہلے غریبوں کا حق صدقۃ الفطر ادا کرنا یہ ضروری ہے، اور بقرعید کے موقع پر قربانی کا گوشت غریبوں کو بھی دیا جاتا ہے، تاکہ ضرورت مند اور محتاج یہ نہ سمجھیں کہ آج خوشی کا دن ہے اور ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، بلکہ ہم خوشی کے دن عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ ان کی خبر گیری کرتے ہیں. یہ اسلام کی شفاف اور پاکیزہ تعلیمات ہیں. یہی دو عیدیں ہیں جس کا تذکرہ احادیث میں کیا گیا. اس کے علاوہ سالانہ کسی عید کا تیسرا تذکرہ نہیں ہے. اس میں رولز بتائے گئے، قاعدہ بتایا گیا کہ یہ دو عیدوں میں کیسے آپ تیار ہوں، کیا کام کریں اور کس طرح سے عیدگاہ کو جائیں وغیرہ وغیرہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید منانے کے لیے جو دن متعین کیے، اس کا تعلق چاند کے ساتھ ہے، کہ رمضان میں جب 29 دن ہو گئے پورے تو آپ چاند کو دیکھو، اگر چاند دکھائی دے تو پھر ایکم شوال ہو گئی اور اس دن عید کر لی جائے گی. اسی طرح ذی کی 10ویں تاریخ کو عید منائی جائے گی. دونوں کا تعلق رویت ہلال کے ساتھ ہے. بعض موقعوں پر ایسے ہو سکتا ہے کہ غلط فہمی ہو جائے کہ پتہ نہیں کل کا دن عید ہے یا نہیں ہے، تو اس میں جو لوگ مسلمان اجتماعیت کے ساتھ جو فیصلہ کریں گے وہی نافذ العمل ہوگا، قابل قبول ہوگا. اس میں کافی گنجائش رکھی گئی. جیسے اس سے پہلے حدیث میں گزرا ترمذی کی حدیث ہے جس میں کہا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الفطر یوم یفطر الناس والاضحی یوم یضحی الناس. عید الفطر اس دن جس دن لوگ عید کریں، اور عید الاضحی اس دن جس دن لوگ عید کریں. عید کے مسئلے میں بڑی بڑی گنجائش ہے. اس میں اتحاد کا، اجتماعیت کا زیادہ مظاہرہ کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس کو اختلاف یا انتشار یا لڑائی جھگڑے کا ذریعہ بنایا جائے. کبھی ایسے ہوتا ہے کہ خبر کے آنے میں دیر ہو جاتی ہے. پہلے اس کے امکانات زیادہ تھے، اب اس کے امکانات بہت کم ہیں. لیکن اگر ایسے ہو تو کیا کیا جائے گا؟ عید کی نماز کا وقت رہنے تک اگر اطلاع مل رہی ہے کنفرم ذرائع سے، تو آپ اس دن عید منا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو دیر سے اطلاع ملے اور وہ کنفرم ہوتے ہوتے ٹائم لگ گیا اور عید کی نماز کا وقت چلا گیا، تو آپ روزہ تو نہیں رکھیں گے مگر عید دوسرے دن کریں گے، چونکہ نماز عید کا وقت جو ہے وہ تو چلا گیا، تو اس کے بعد آپ عید کریں گے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ ایسے ہی ہوا تھا. باہر سے ایک گروپ آیا، انہوں نے چاند دوسری جگہ پر دیکھا ہوا تھا، اور وہ پہنچتے پہنچتے تاخیر ہو گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہم تو چاند کل دیکھ کر آئے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ فَأَمَرَهُمُ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم أَن يُفْطِرُوا وَإِذَا أَصْبَحُوا أَن يَغْدُوا إِلَى مُصَلَّاهُمْ. ابو داؤد وغیرہ کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا روزہ توڑ دو. اطلاع آ گئی، کنفرم ہو گیا، روزہ توڑ دو. البتہ عید کی نماز کا وقت نہیں ہے، تو اب عید کی نماز کب پڑھیں گے؟ دوسرے دن جا کر عید کی نماز پڑھیں گے. تو اس میں کئی مسئلے معلوم ہوئے. ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ آپ جب کنفرم ہو جائے کہ آج چاند دکھائی دیا ہے، پھر روزہ نہیں رکھنا چاہیے. یہ خلاف ادب، خلاف سنت، خلاف شریعت ہوگا. اور اس کے بعد اگر عید کا وقت ہے تو نماز عید اسی دن ادا کر لی جائے، اور اگر عید کا وقت گزر گیا پھر اطلاع آئی، لیٹ ہو گیا اطلاع آتے آتے، تو آپ دوسرے دن کریں گے. یہ اس وقت ہے جبکہ عام طور پہ کمیونیکیشن کے ذرائع بہت محدود ہوں. آج کل الحمدللہ کمیونیکیشن کے وسائل بہت زیادہ ہیں، اس لیے ہم تو یہ کہیں گے کہ جو رویت ہلال کی کمیٹیاں ہیں ان کو اپنی پالیسی، اپنی پلاننگ مرتب انداز سے بہت پہلے سے ترتیب دینا چاہیے،
ताकि 29वें दिन लोगों को परेशान ना करें कि रात के 12 बजे तक मीटिंग हो रही है, तय कर रहे हैं, गौर व फिक्र कर रहे हैं और लोग जो है परेशान हैं कि कल रोज़ा रखें, ईद करें या क्या करें। और जो लोग मुस्लिम ममालिक में हैं या जहां पर उसकी सहूलत है उनके लिए ये मसाइल शायद कम हों, लेकिन वो लोग जो गैर इस्लामी ममालिक में रहते हैं उनके लिए ये बड़े पेचीदा मसाइल होते हैं कि वहाँ अब सुबह बच्चों का स्कूल है, उसको क्या किया जाएगा। सरकारी दफातर हैं, काम करने वाले हैं, उनको छुट्टी दें ना दें उसके लिए एडवांस ऐलान करने की ज़रूरत पड़ती है, उसके लिए मुख्तलिफ किस्म की प्लानिंग और नज़्म कायम करने की ज़रूरत है, वो सब चीज़ें कैसे की जाएंगी। तो इन चीज़ों के लिए पहले से रूल्स और रेगुलेशन जो हैं वो तय हों, उसके मुताबिक अमल किया जाए तो ज़्यादा बेहतर शक्ल है। इसमें शरी तौर पर बड़ी गुंजाइश है अगर हम अपने दिल में भी गुंजाइश पैदा कर लें तो। यहाँ पर बाज़ औक़ात ये भी देखा गया कि बाज़ मसाजिद में भी लोग जो है चांद के बारे में बैठते हैं कि जी मीटिंग करेंगे, बात करेंगे कि कल रोज़ा रखें या चांद देखें ना देखें क्या है। तो हर मस्जिद का चांद अलग नहीं दिखाई देता और ना हर मस्जिद में इस तरह करने की कोई ज़रूरत है। इसके लिए इज्तिमाईयत बहुत ज़रूरी है, इज्तिमाई नज़्म बहुत ज़रूरी है। वो लोग जो शरीयत को समझते हों, मसलहत आम्मा को समझते हों, वो लोग इसके अंदर अगर ऐलान कर दें जिम्मेदाराना तौर पर तो उनका ऐलान सबके लिए काफ़ी होना चाहिए, काबिल कबूल होना चाहिए। अब आप देखिए ईद का चांद का मसला हो गया, अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अहतमाम फरमाया करते ईद के लिए। ईद के लिए आप जब रवाना होते उसका तरीक़ा तो आम तौर पर यही है कि आप साफ़ सुथरे कपड़े पहन कर जो आपके पास मैसर, इससे महसूस हो कि आप आज का दिन खुश और मसरूर हैं। यानी ये भी देखिए इस्लामी ब्यूटी है कि इस्लाम ने इंसान की जायज़ ख्वाहिशात और ज़रूरतों का इनकार नहीं किया, उसको रिकग्नाइज़ कर रहा है कि इंसान चाहता है कि कभी खुशी हो तो उसके लिए ये किया गया। आप प्रॉपर तैयार होकर ईदगाह को जाएं, ऐसे नहीं है कि वैसे ही आप जैसे सवेरे उठे उसी लुंगी पहनकर आप जो ईद की नमाज के लिए चले गए। नमाज ईद तो जो है वज़ू की हालत में पढ़ लेंगे आप, लेकिन ये तरीक़ा नहीं। तरीक़ा और अदब क्या है, आपके पास जो अच्छे कपड़े मैसर हों, ज़रूरी नहीं है कि नए कपड़े हों, जो उम्दा कपड़े आपके पास हों, पुराने भी हो सकते हैं, साफ धोए हुए भी हो सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल है, लेकिन जिससे महसूस हो कि आज आप खुश हैं, उसके लिए आप तैयारी करें, कपड़े वगैरह बदलें, फिर खुशबू जो भी अल्लाह ने दी है, इतर उतर जो भी है वो मैसर वो लगाएं। फिर खजूर खाकर जाना, ये ईद उल फितर के दिन मसनून है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदगाह जाने से पहले खजूर तनावुल फरमाया करते थे और वो भी ताक अदद में, यानी 5, 7, 9 जितने आप खा सकते हों। आजकल तो आम तौर पे लोग जो है 3 खजूरें खाते हैं तो बस हो जाती है कि भाई बस इससे ज़्यादा खा नहीं सकते, क्योंकि खजूरें खाने का अपना अपना ज़ौक होता है। बहरहाल जितने भी आप खाएं ताक खजूरें, और बच्चों को भी खिलाएं ईदगाह को जाते हुए। ईद उल अज़हा के मौके पर कुछ खाए पिए बगैर जाएंगे, वैसे ही नमाज ईद अदा की जाएगी, वापस आकर कुर्बानी देंगे तो कुर्बानी का जो गोश्त है उससे आप खाना शुरू करेंगे। ये बकरीद का है, रमज़ान में आप कुछ खाकर जाएंगे और फिर जब निकलें, जैसे इसमें बताया गया काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यगदु यौमल फित्र हत्ता याकुल तमरात याकुलहुन्ना वितरात, कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमुल फित्र ईद उल फित्र के दिन जब निकलते तो खजूर खाकर निकलते और उन्हें ताक अदद में खाया करते थे। ये बुखारी शरीफ की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताक यानी 3, 5, 7 इस तरह के अदद में खजूर खाकर आप निकला करते थे। और दूसरा जो है ईद उल अज़हा के मौके पर जैसे कहा गया काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यखरुज यौम अल फित्र हत्ता यतअम वला यतअमु यौम अल अज़हा हत्ता युसल्लिया, यानी ईद उल अज़हा के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि कुछ खाए पिए बगैर आप जाएं। इसीलिए ईद उल अज़हा की जो नमाज है बकरीद के मौके पर उसे ज़रा जल्दी पढ़ना चाहिए ताकि लोग आकर कुर्बानी वगैरह दे सकें और उनको भूखे रहने की ज़्यादा तवील जहमत ना हो। अब इसमें ईदगाह को जब हम जाएंगे तो कौन कौन जाएगा, घर के तमाम अफराद के लिए ईदगाह को जाना चाहिए, इसमें ख़वातीन भी शामिल हैं, ख़वातीन के लिए भी ईदगाह में जगह इंतज़ाम होना चाहिए। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और हुक्म है, आप अकेले नहीं जाएंगे ईद की नमाज पढ़ने के लिए, फैमिली के साथ जाएं। जैसे देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में क्या होता था,
عن ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت, حضرت ام عطیہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں, امرنا, ہمیں حکم دیا گیا, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے, ان نخرج العواتق والحیز فی العیدین, کہ عیدین کے موقع پر ہم جو یعنی وہ جو منتلی بیماری آ گئی جن کو حائضہ عورتیں جو بڑی ہو چکی ہیں, یا اسی طریقے سے جو ابھی بڑی ہونے والی ہیں, یعنی تمام بڑی بچیاں بھی اور کم عمر بھی, عورتیں بھی اور جو بچیاں ہیں, وہ سب کی سب عیدگاہ کے لیے جائیں گی, یعنی فیملی کے ساتھ عید کی نماز میں جانا یہ مسنون ہے, حتیٰ کہ وہ عورتیں جو حالت حیض کی وجہ سے نماز کی حالت میں نہ ہوں, مینسز کی وجہ سے, وہ بھی عید کے لیے عیدگاہ کو جائیں گی, نماز نہیں پڑھیں گی مگر عیدگاہ کو جائیں گی. فرمایا گیا کہ وہ جب نکلیں گی تو کیا کریں گی, یشہدن الخیر ودعوت المسلمین وتعتزل الحیز المصلی, کہ جو ناپاکی کی وجہ سے نماز تو نہیں پڑھیں گی, عیدگاہ کے ذرا الگ رہیں گی, مگر مسلمانوں کی خوشی میں دعا میں شامل ہو سکتی ہیں. اس سے اندازہ کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تاکیدی حکم ہے تمام خواتین, بچے اور بچیوں کے ساتھ عید کی نماز پڑھنے کے لیے جانا, یہ اصل سنت ہے. اس پر ہم مزید گفتگو کریں گے ایک مختصر بریک کے بعد. دیکھتے رہیے پروگرام. محمد سید الکونین والثقلین. ناظرین, وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ عید کی نماز میں مسنون ہے کہ فیملی کے ساتھ جائیں, اکیلے عید کی نماز کو جانا یہ مسنون نہیں ہے, صرف مردوں کا جانا یہ بھی درست نہیں ہے. صحیح سنت یہ ہے کہ گھر کے تمام افراد عید کی نماز کے لیے نکلیں, حتیٰ کہ وہ خواتین جو اپنی بیماری کی وجہ سے منتھلی نماز کی حالت میں نہ ہو, وہ بھی عیدگاہ کو جائیں گی, نماز عید نہیں پڑھیں گی مگر مسلمانوں کے ساتھ خوشی میں اور دعائے خیر میں شامل ہو سکیں گی. یہ سنت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکیدی حکم دیا اور یہ حدیث ہے بخاری اور مسلم کی. لیکن جیسے حدیث سے ہمارا رشتہ ختم ہوتا گیا, کمزور ہوتا گیا, کلچر غالب آتا گیا اور اپنے علاقے کی تہذیب غالب آتی گئی, اب اکثر و بیشتر جگہوں پر ایسے ہوتا ہے کہ عیدگاہ کے لیے عورتوں کی نماز کا کوئی بندوبست نہیں ہوتا اور عام طور پہ صرف مرد حضرات جاتے ہیں عید کی نماز پڑھنے کے لیے, اور وہ بیچاریاں روزانہ جیسے چولہا چکی سنبھالے ہوئے ہوتی ہیں, عید کے دن بھی ان کی یہی ذمہ داری ہوتی ہے کہ صبح نکل کر عید کے آئٹم تیار کریں, اور مرد صاحب نماز پڑھ کر آئیں گے, وہ گھر ہی میں کچن میں ہی ان کی عید ہو رہی ہے. اسلامی طور پر ان کو بھی عید میں خوشی کا پورا پورا موقع ملنا چاہیے, جیسے آپ عیدگاہ کے لیے جائیں ان کو بھی عیدگاہ میں اسی طرح لے جانا چاہیے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا, آپ کا یہ حکم ہے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اس پر عمل کیا کرتے تھے. لیکن بعد میں چونکہ اسلام سے ہمارا رشتہ قرآن و سنت سے کمزور ہو گیا, اس لیے یہ دھیرے دھیرے مسائل ہمارے اکثر و بیشتر جگہوں پر ختم ہوتے گئے. اب حالت یہ ہے کہ بڑی بڑی عیدگاہیں, شہر کی بڑی بڑی ایسی جگہ جہاں نماز عید ادا کی جاتی ہے, وہاں خواتین کے لیے انتظام نہیں کیا جاتا, یہ سنت کے خلاف ہے, صحابہ کرام کے طریقے کے خلاف ہے. اس پر خاص طور پر توجہ دینا چاہیے کہ اگر ایک عورت اپنی بیماری کی وجہ سے منتھلی نماز نہ بھی پڑھنے کی پوزیشن میں ہو تو بخاری اور مسلم کے مطابق حدیث کے کہ اس کو بھی جانا چاہیے تاکہ وہ بھی خوشی میں شامل ہو سکے, کیونکہ سال میں دو ہی موقع تو آتے ہیں, تو وہ خوشی میں شامل ہوگی, دعا میں شامل ہوگی, بے شک نماز نہیں پڑھے گی لیکن ان چیزوں میں شامل ہوگی. حتیٰ کہ ایک جگہ جیسے پوچھا گیا کہ کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اتنی چادر, وہ برقع, پردہ وغیرہ کے لیے کپڑا نہیں ہوتا, بعض خواتین نے پوچھا, تو کیا کریں وہ؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی پیچھے رہنے کی اجازت نہیں دی, آپ نے فرمایا کہ اگر برقع, پردہ, چادر نہیں ہے تو اپنے سہیلی سے بارو کر لے. مطلب یہ کہ اگر اپنا کپڑا نہیں ہے برقع پہن کر جانے کے لیے, اسے بھی نہیں کہا کہ آپ گھر میں بیٹھی رہیں, بلکہ اس سے بھی کہا کہ آپ اپنی سہیلی سے لے کر جائیں. اب آپ دیکھیے, سنت پر عمل کرنے سے ہماری خواتین کو بھی معلوم ہوگا کہ اسلام نے ان کو بھی اپنے معاشرے کا ایک حصہ سمجھا ہے, خوشی میں ان کو بھی شامل کیا ہے. اور اگر آپ حدیث پر عمل نہیں کریں گی تو پھر وہی کرنا پڑے گا جو آج کل عام طور پہ لوگ کرتے ہیں, گھر میں بیٹھ کر صرف عید کے دن جو ہے کچن کے حوالے رہیں, نہ کوئی عید کی نماز, نہ خوشی, نہ دعا, اور نہ مسلمانوں کے ساتھ جو اسلامی تہذیب ہے اس کا کوئی مظاہرہ. اب یہ آپ کی مرضی ہے, چاہے تو حدیث رسول پر عمل کر کے دنیا میں بھی خیر منائیں, آخرت میں بھی کامیابی منائیں, یا نہیں تو حدیث کو چھوڑ کر دنیا میں بھی تنگ پڑتے رہیں, آخرت میں بھی تنگ پڑتے رہیں, مرضی آپ کی ہے. بخاری اور مسلم کی بہت ہی اتھینٹک حدیث ہے, فیصلہ آپ خود غور کریں.
اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نماز ادا کرتے تھے اس کا بھی تذکرہ ہے. پہلے عیدین کے موقع پر کیا ہوگا طریقہ, عید کی نماز پہلے پڑھائی جائے گی, اس کے بعد خطبہ ہوگا. پہلے عید کی نماز پھر اس کے بعد خطبہ. ایک زمانہ ایسے آیا کچھ مسلم حکمرانوں نے دیکھا کہ جب وہ تقریر شروع کرتے ہیں عید کی نماز پڑھ کر تو لوگ آہستہ آہستہ نکلنے لگتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑی مشکل ہو رہی ہے کہ میں تقریر کرنا چاہتا ہوں تو لوگ بیٹھ کر سنتے نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا اچھا میں طریقہ بدلتا ہوں کہ پہلے تقریر کر دوں گا, جو کچھ مجھے سنانا ہے پہلے سنا دیں گے, اس کے بعد ہم نماز عید کھڑی کریں گے. یہ طریقہ صحیح نہیں ہے, یہ پولیٹیکل طریقہ ہے. اصل سنت یہ ہے کہ پہلے عید کی نماز ہوگی اور اس کے بعد خطبہ ہوگا, یہ صحیح طریقہ ہے. جیسے دیکھیے, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر و عمر یصلون العیدین قبل الخطبتی. صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم, ان کے زمانے میں کیا ہوتا تھا, پہلے نماز عید پھر اس کے بعد خطبہ, اور نماز عید سے پہلے کوئی اذان نہیں, نماز عید کے لیے کوئی اقامت نہیں ہے. جب لوگ جمع ہو گئے نماز ہوگی, نماز کے فوری بعد خطبہ شروع کر دیا جائے گا. یہ اصل میں مسنون طریقہ یہی ہے. اور جیسے فرمایا گیا پہلے جس نے مروان کے زمانے میں یہ بات ہوئی تھی تو بعض لوگوں نے احتجاج کیا, جیسے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ نے, یہ کیا کر رہے ہو تم, پہلے تقریر سنانا چاہتے ہیں. سنت یہ ہے کہ پہلے نماز پڑھی جائے اس کے بعد خطبہ دیں گے. مطلب صحابہ کرام نے اس تبدیلی کو پسند نہیں کیا کہ تقریر پہلے کر دیں اور اس کے بعد میں ہم خطبہ دیتے رہیں گے, اس کو پسند نہیں کیا گیا. اس لیے عید کی نماز سے پہلے کوئی نفل نہیں, بعد میں بھی کوئی نفل نہیں, صرف دو رکعت. اگر یہاں جا کر کوئی عید سے پہلے نماز شروع کر رہا ہے تو تقوی کی علامت نہیں ہے, وہ خلاف سنت ہوگا. وہاں جا کر عیدگاہ میں آپ تکبیرات وغیرہ کہتے رہیں, اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے بیٹھیں, نماز کا وقت ہو گیا, نماز ادا کر لیں, عید ہوا, خطبہ سنیں. فرمایا گیا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی یوم العید رکعتین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے دن صرف دو رکعت نماز ادا کی. لم یصلی قبلہما ولا بعدہما, نہ پہلے کوئی نماز پڑھی گئی عید کی نماز سے پہلے اور نہ بعد میں, نہ سنت ہے نہ نفل ہے, گئے صرف دو رکعت پڑھیں گے اور اس کے بعد خطبہ سنیں گے, یہی طریقہ ہے. اور اس میں اذان اور اقامت نہیں ہے. ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی العید بلا اذان ولا اقامت, اس میں اذان بھی نہیں ہوگی اور اقامت بھی نہیں ہوگی. اور اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ کہاں جا کر عید کی نماز ادا کی جائے گی, اس کا بھی ایک مسئلہ بتایا گیا کہ عید کی نماز پڑھنے کے لیے اس کے آداب کیا ہیں. محلے کی مسجدوں میں نہیں, کھلی جگہ میں, عیدگاہ میں, تاکہ اجتماعیت ہو, مرکزیت ہو, محسوس ہو کہ مسلمان جمع ہو رہے ہیں اور مسلمان تکبیرات کہتے ہوئے ایک راستے سے جائیں گے اور راستہ بدل کر دوسرے سے آئیں گے, تو دین اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بھی ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم امہ کا ایک بہترین مظاہرہ بھی ہوگا. لوگوں کو دیکھنے میں بھی ملے گا پاک صاف کپڑے پہنے ہوئے, خوشبو سے معطر, اور زبانوں پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا تکبیرات بلند کرتے ہوئے آپ ایک راستے سے جائیں دوسرے راستے سے آئیں, تو اسلام کی شان, اسلام کی عظمت کا ایک مظاہرہ ہوگا, ایک پاکیزہ انداز ہوگا. یہ طریقہ ہے. یہ نہیں ہے کہ گلی گلی ایک ایک مسجد میں آپ نماز عید شروع کر دیں, فقہی طور پر بھی غلط, عقلی طور پر بھی غلط, حکمت کے بھی خلاف ہے یہ. لیکن آج کل ہوتا یہ ہے کہ بعض جگہوں پر لوگ جو عید کے دن چندہ جمع کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم مسجد میں نماز نہیں پڑھیں گے تو وہ جو چندہ آتا ہے وہ کہیں اور چلا جائے گا. تو بھائی, چندہ جمع کرنے کے لیے شریعت کو نہ بدلیں, شریعت کو شریعت رہنے دیں, اس کا طریقہ جیسے بتایا گیا اس طریقے سے عمل کریں. صرف کوئی خاص ضرورت ہے, جیسے بارش ہو گئی, کوئی عذر ہو گیا, یا کہیں عیدگاہ کا موقع ہی نہیں ہے, وہاں پر مسجد میں پڑھنے کی اجازت ہے ضرورتاً, عذر کی بنیاد پر. یہ نہیں ہے کہ بلا عذر خامخواہ آپ مسجدوں میں نماز عید پڑھنا شروع کر دیں, یہ حکمت کے خلاف ہوگا. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا ہوتا تھا. کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخرج یوم الفطر والاضحیٰ الی المصلی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے موقع پر عیدگاہ میں جا کر نماز پڑھتے تھے. واول شیء یبدا به الصلاۃ, پہلے نماز ادا کی جاتی, ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس على صفوفهم فيعظهم ويأمرهم. یہ بھی بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. پہلے نماز ہوتی, پھر لوگ ویسے ہی بیٹھے رہتے اپنی اپنی صفوں میں, آپ کھڑے ہو جاتے, کھڑے ہو کر لوگوں سے خطاب فرماتے اور ان کو جس بات کا بھی حکم دینا ہوتا وہ سارا, یعنی خطبہ وغیرہ,
اسی وقت دیتے اور خطبے کے لیے کوئی ممبر الگ سے نہیں لے جایا جاتا، بلکہ آپ وہیں پر ٹھہر کر لوگوں کی طرف دیکھتے ہوئے اپنا خطبہ ارشاد فرماتے. نماز عید بھی کیسے پڑھتے؟ جیسے کہا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، التکبیر فی الفطر سبع فی الاولى وخمس فی الاخرى والقراۃ بعدہما کلتیہما. یہ ابو داؤد وغیرہ کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ 12 تکبیرات کے ساتھ نماز عید پڑھی جاتی. پہلی رکعت میں تلاوت قرآن سے پہلے 7 تکبیریں زائد، پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ اور سورت، پھر رکوع سجدہ. پھر دوسری رکعت میں 5 تکبیرات پہلے ہوتی تھیں، پھر سورہ فاتحہ اور سورت کی تلاوت، پھر رکوع اور سجدہ. یہ اصل میں صحیح اور مسنون طریقہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا. جانے کے لیے آپ کیا کرتے تھے؟ ایک راستے سے جاتے تو راستہ بدل کر واپس آتے، تاکہ دونوں طرف اللہ کی عظمت، اللہ کی کبریائی بھی ہو اور مسلمانوں کی شان اور ایک عظمت کا مظاہرہ بھی ہو سکے. دیکھیے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان یوم العید خالفت طریق، بخاری کی حدیث سے. ایک راستے سے جاتے تو دوسرے راستے سے واپس آتے، یہ طریقہ ہوا کرتا تھا. اور عید کے دن خوشی کا اظہار بھی ہونا چاہیے، جیسے فرمایا گیا قدیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ ولہم یومان یلعبون فیہما. جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے، وہاں کے لوگ وہ بھی سال میں دو دن جو ہے بڑی خوشیاں مناتے، کھیل کود وغیرہ ہوا کرتا تھا. تو فقال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قد ابدلکم اللہ بہما خیرا منہما، اللہ نے یہ لہو و لعیب کھیل کود کے بجائے ہمیں اس پاکیزہ ترین موقع عطا فرمایا، سال میں دو مرتبہ خوشی منانے کا. وہ کون سا ہے؟ یوم الاضحیٰ و یوم الفطر، رمضان اور بقرعید. یہ دو ایسے مواقع ہیں جہاں پر خوشی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ساری سہولتیں عطا فرمائی ہیں. اور اسی سلسلے کی ایک حدیث یہ ہے کہ عیدگاہ کو آپ کوشش کریں پیدل جائیں، اگر ممکن ہو، قریب میں ہو عیدگاہ، جا سکتے ہوں پیدل جائیں، نہیں تو پھر سواری پر جانے کی اجازت ہے. تاکہ پیدل جائیں گے تو وہ ایک مظاہرہ ہوگا، عظمت ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے زیادہ راستہ آپ طے کر سکیں گے. یہ عید کے سلسلے میں موٹے موٹے چند آداب اور احکام بتائے گئے ہیں. اگر آپ کو کوئی سوال کرنا ہو اس بارے میں، آپ کوئی بات. شیخ، آپ نے ہلال کے تعلق سے جو بتایا کہ اس کو دیکھنے میں اختلاف ہو سکتا ہے الگ الگ علاقوں میں، کہ ایک علاقے میں دیکھا گیا، دوسرے علاقے میں نہیں دیکھا گیا، لیکن کبھی کبھی اس طرح بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک ہی شہر میں چاند کو لے کر کے اختلاف ہو جاتا ہے کہ بھائی فلاں علاقے میں دیکھا گیا تو ہم عید منائیں گے، لوگ کہتے ہیں فلاں علاقے میں نہیں دیکھا گیا تو ہم عید نہیں منائیں گے. تو اس طرح سے ایک شہر میں دو بار عید کی نمازیں ہوتی ہیں، تو یہ جو اختلاف ہوتا ہے، کیا یہ مناسب ہے؟ یہ بالکل غیر مناسب ہے، اس طرح کا تو نہیں ہونا چاہیے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ یہ اختلاف شخصی قسم کے اختلافات ہیں، شریعت میں بہت گنجائش ہے. اگر جو لوگ ذمہ داران ہیں ہر علاقے کے، وہ اپنے رولز اور ریگولیشن طے کر لیں پہلے، تو اختلافات کو بڑی حد تک دور کیا جا سکتا ہے. یہیں پر ہم یہ لیکچر ختم کرتے ہیں، اور مزید معلومات اور دوسرے خاص عنوانات کے تحت، جیسے صلاۃ الکسوف ہے، خسوف ہے، چاند گرہن، سورج گرہن وغیرہ ہو جائے، یا بارش کے لیے جو ہے کیسے نماز پڑھی جاتی ہے، کیسے دعائیں کی جاتی ہیں، اس طرح کے مسائل کے لیے انتظار کیجئے ہمارے آئندہ لیکچر کا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.